जवानों आओ मैं तुम्हें एक बूढ़े शराबी की तौबा की कहानी ना सुनाऊं। सैयदना उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हो का दौर मुबारक है। आपके दौर में एक गुनहगार बूढ़ा शराबी रहता है। एक रात हजरत सैयदना उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हो घर से बाहर निकले। आपने एक घर में आग की रोशनी देखी और साथ में गाने बजाने की आवाज भी सुनी। आप फौरन उसी घर में दाखिल हो गए। जब दाखिल हुए तो आपने देखा कि एक बूढ़ा शख्स बैठा हुआ है। सर के बाल सफेद हैं, सामने शराब लगी हुई है। एक लोंडी गाना गा रही है और दूसरी नाच रही है। ये सुनकर आपने उस बूढ़े शख्स को कहा, ओ नादान, और तेरी टांगें कब्र की तरफ चली गईं। मेरी दाढ़ी का एक सफेद बाल निकला था तो उमर ने मौत को करीब पाया। हाय ओ नादान, तेरी तो सारी की सारी दाढ़ी सफेद हो गई, अभी तक तूने मौत की परवाह क्यों ना की। और नादान, तू बजाय रहमान को राजी करने के शैतान को राजी कर रहा है। सामने शराब लगी है, एक लोंडी नाच रही है और दूसरी गा रही है। इतना बड़ा गुनाह, इतनी बड़ी गलती। ये सुनकर उस बूढ़े आदमी ने अपना सर उठाया, सैयदना उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु को देखा। देख कर कहने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, मेरी गलती तो है ही, पर आज एक गलती आपने भी कर डाली। मेरी गलती तो है ही, मगर एक गलती आपने भी कर डाली है। वो ये है कि आप बगैर किसी इजाजत के मेरे घर दाखिल हो गए, जबकि बगैर इजाजत के किसी के घर में दाखिल होने से आपने खुद ही मना फरमाया है। हजरत, ये आपकी गलती है कि आप बगैर किसी इजाजत के मेरे घर में दाखिल हुए हैं। फरमाया, बूढ़े तुम ठीक कहते हो, ये मेरी कमजोरी है। मैं कुर्बान जाऊं सैयदना उमर फारूक के नाम पर, सैयदना उमर फारूक की शान पर, कि आपने एक छोटी सी गलती तस्लीम करके उम्मत के नौजवानों को सबक दिया कि जवानों, गलती करके फौरन ही तौबा कर लेना, गलती करके फौरन ही गलती तस्लीम कर लेना भी अल्लाह के महबूब बंदों का शेवा है। अपनी गलती मान कर, अपनी कमजोरी मान कर अगले से माफी तलब करना अल्लाह के महबूब बंदों का शेवा है। वो बंदा अल्लाह का महबूब बनने के काबिल है जो शख्स गुनाह करके फौरन तौबा कर लेता है, अपनी गलती तस्लीम कर लेता है, अपनी कमजोरी तस्लीम कर लेता है। तब उस बूढ़े शराबी ने कहा, हजरत मेरी गलती तो है ही, एक गलती आज आपने भी कर डाली है। ये सुनकर हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हो की आंखें आंसुओं से भर गई। आप ये कहते हुए कि मियाँ मुझे माफ कर देना, उसके घर से बाहर निकल गए। अब ये बूढ़ा शख्स छुपता फिरता रहा कि उमर ने मुझे शराब पीते देख लिया है, मुझे गुनाह करते देख लिया है, अब मुझे सजा मिलेगी ही मिलेगी। अब मैं उमर के वार से नहीं बच सकता, उमर मुझे सजा देगा ही देगा कि उसने मुझे गुनाह करते अपनी आंखों से देखा है, शराब पीते अपनी आंखों से देखा है। अब ये बूढ़ा शराबी छुपता फिरता रहा कि मैं हजरत उमर की नजरों से ओझल हो जाऊं, उनके सामने हरगिज ना आऊं। ये बूढ़ा शराबी एक अरसे तक सैयदना उमर फारूक की मजलिस में ना आया, इस सोच की बुनियाद पर कि अगर मैं उमर के सामने आया तो उमर मुझे मार देंगे, मुझे सजा देंगे। एक अरसा तक सैयदना उमर फारूक की मजलिस में ना आया वो बूढ़ा शख्स। एक दिन हजरत सैयदना उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु लोगों की एक जमात के हमरा बैठे थे कि वही बूढ़ा शख्स खुद को छुपाता हुआ आया, मजमे के आखिर में आके बैठ गया। खुद को छुपाता हुआ आया कि कहीं उमर मुझे देख ना ले। मजमे के आखिर में आके बैठ गया। सैयदना उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जब उस बूढ़े शराबी को देखा तो किसी को कहा, जाओ इसको मेरे पास ले आओ। एक शख्स गया, उसने जाकर उस बूढ़े को कहा, मियाँ उठ, तुझे अमीरुल मोमिनीन बुला रहे हैं, तुझे अमीरुल मोमिनीन बुला रहे हैं, उठ। ये सुनते ही ये बूढ़ा शराबी शख्स कांप उठा, लरज उठा कि आज तो मैं मारा ही गया, आज उमर के वार से मुझे कोई नहीं बचा सकता, आज मैं मारा गया, मुझे उमर उस गुनाह की सजा देंगे ही देंगे, आज मुझे सजा मिलेगी ही मिलेगी। उमर का खौफ इस बूढ़े शख्स के सर पे तारी हो गया। ये बूढ़ा शख्स उठा, थोड़ा आगे गया, आगे जाकर वहीं बैठने लगा।
تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے خود اسے اشارہ کیا کہ میرے پاس آؤ، آگے آؤ، آگے آؤ۔ یہ بڑا شخص کانپتا ہوا، ٹانگیں تھر تھر کانپ رہی ہیں کہ آج میں مارا گیا، آج مجھے گناہ کی سزا ملے گی ہی ملے گی۔ عمر بلا رہے ہیں آگے آؤ۔ یہ بڑا شخص تھوڑا آگے آیا، وہیں بیٹھنے لگا۔ پھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اشارہ کیا کہ میرے قریب آؤ، بزرگ میاں میرے قریب آ۔ کانپتا تھر تھراتا یہ بڑا شخص جب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے قریب گیا تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بڑے شرابی شخص کو اپنے ساتھ بٹھایا، اپنے ساتھ بٹھا کے آہستہ آہستہ اس بوڑھے کے کان میں کہا کہ بزرگ میاں مجھے اللہ کی ذات کی قسم تو پریشان نہ ہو، میں نے کسی کو بھی اس واقعے کی خبر نہیں سنائی، میں نے کسی کو بھی نہیں بتایا کہ یہ بڑا شخص شرابی ہے، گنہگار ہے، یہ کیا ہے کیا نہیں، اس واقعے کی خبر میں نے کسی کو بھی نہیں دی، تو پریشان نہ ہو۔ یہ سن کر اس بوڑھے نے کہا حضرت پھر آپ اپنا کان بھی میرے قریب کیجیے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا کان اس کے قریب کیا تو اس بوڑھے نے حضرت کے کان میں کہا یا حضرت مجھے اللہ کی عزت اور جاہ و جلال کی قسم، جس رات آپ نے مجھے گناہ کرتے دیکھا تھا آپ تو واپس چلے آئے، لیکن ندامت اور شرمندگی کی وجہ سے میں نے دوبارہ وہ کام کیا ہی نہیں۔ حضرت مجھے اللہ کی عزت کی قسم، کریم رب کے جاہ و جلال کی قسم، جس رات آپ نے مجھے دیکھا تھا اسی رات ندامت اور شرمندگی کی وجہ سے میں نے دوبارہ وہ کام کیا ہی نہیں ہے، میں نے دوبارہ شراب پی ہی نہیں ہے، میں نے پکی توبہ کر لی تھی۔ یا اللہ میں اتنا گر گیا ہوں کہ آج عمر نے بھی مجھے گناہ کرتے دیکھ لیا ہے، مالک میں پکی توبہ کرتا ہوں، میری توبہ قبول فرما لے۔ یہ سن کر سیدنا عمر فاروق خوشی سے جھوم اٹھے، آپ نے اس شرابی کا ہاتھ پکڑا، بلند کر کے فرمانے لگے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ فرمانے لگے لوگو اگر تم بھی اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہو، اگر تم بھی اللہ کے دوست بننا چاہتے ہو تو پھر آج سے ہی پکی توبہ کر لو، آج کے بعد کوئی بھی گناہ نہ کرنا، پھر آج سے ہی اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ درست کرنا۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک آدمی کو اپنی مجلس میں موجود نہ پایا، حالانکہ وہ ایک عرصے تک آپ کی مجلس میں آتا رہا۔ حضرت عمر فاروق کو یہ اندیشہ ہوا کہ کہیں وہ مصیبت سے دو چار نہ ہو گیا ہو۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو اپنے ساتھ لیا، اس شخص کے گھر چلے گئے۔ جب آپ اس کے گھر پہنچے تو دروازہ بالکل ہی کھلا پایا۔ جب دروازہ کھلا تھا تو آپ دروازے کے اندر داخل ہو گئے۔ آپ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ خود بیٹھا ہوا ہے، اس کی بیوی اس کے لیے برتن میں شراب ڈال رہی ہے۔ یہ شخص خود تو بیٹھا ہوا ہے، اس کی بیوی اس کے لیے برتن میں شراب ڈال رہی ہے اور اسے پلانے کے لیے دے رہی ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اس کے ہاتھ میں شراب دیکھی تو عبد الرحمن بن عوف کو فرمانے لگے عبد الرحمن یہی وہ چیز ہے جس نے اس شخص کو ہم سے جدا کر دیا ہے۔ آپ نے فرمایا او نادان تو شراب کی لت میں کیسے آ گیا، تو شیطان کی گرفت میں کیسے آ گیا، اور تجھے پتہ نہیں ہے جو شخص شراب پیتا ہے شراب کی حالت میں اسے پتہ ہرگز نہیں چلتا کہ میری بہن کون ہے میری بیوی کون ہے، وہ ان دونوں کے درمیان فرق ہرگز نہیں کر پاتا۔ اور نادان تجھے پتہ نہیں ہے کہ شراب پینے والے کے بارے میں میرے کریم نبی نے فرمایا کہ 3 شخص ایسے ہیں جو قیامت کے دن جنت کی بو تک نہیں سونگیں گے، ان میں سے ایک بدبخت شرابی بھی ہوگا۔ اور نادان کیا تو جنت میں نہیں جانا چاہتا؟ اس گندے سے پانی نے، گندی سی شراب نے تجھے دین سے دور کر دیا، تجھے اللہ سے دور کر دیا، اس کے رسول سے دور کر دیا، یہاں تک کہ عمر سے بھی دور کر دیا۔ دفع کر اس شراب کو، آجا میرے کریم رب کی رحمت تیرا بڑھ چڑھ کے انتظار کر رہی ہے۔ تو یہاں بیٹھا ہوا ہے، میرے کریم رب کی رحمت تو تیرا بڑھ چڑھ کے انتظار کر رہی ہے۔ اور شرابی نوجوان میرے کریم رب کی رحمت آوازیں دے رہی ہے، اور بندے ایک بار تو میری چوکھٹ پہ آ کر تو دیکھ،
ایک بار اپنا دامن پھیلا کر تو دیکھ، بخشش کی حد نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا۔ بس عمر کا یہی کہنا تھا کہ اس شخص کے ہاتھ سے شراب چھوٹ گئی۔ اس شخص نے فوراً ہی پکی توبہ کی کہ آج کے بعد میں کوئی گناہ نہیں کروں گا، کوئی شراب نہیں پیوں گا۔ پھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص گناہ کرنے کے بعد فوراً ہی توبہ کر لیتا ہے وہ اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے۔